बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। टॉप स्टोरी में मोहम्मद उसामा गाजी का सलाम अर्ज है। आज की टॉप स्टोरी ये रही। इश्तिहार दें कि कराची वाले इमाम जामिन बांध कर बाहर निकला करें। सुप्रीम कोर्ट का हुकूमत को मशवरा। इलेक्शन कमीशन की तहलील का मुतालबा सुप्रीम कोर्ट से किया जाएगा। हम नवा और हम ख्याल, इमरान खान की सुनामी और कादरी इनकलाब। एक तरफ गैर मकबूल और एक तरफ मंझे खिलाड़ी। सियासत के महाज पर सफबंदी शुरू है। सदर मुमलिकत के 2 ओहदे अदालत के लिए चैलेंज बन गए। वफाकी वकील अदालत को गोल गोल घुमा रहे हैं। आज सुप्रीम कोर्ट हुकूमत सिंध को मशवरा दे रही थी कि वो इश्तिहार चलवा दे कि कराची के रहने वाले इमाम जामिन बांध कर अपनी जिम्मेदारी पर घरों से निकलें। ये मशवरा अदालत ने कराची अमन अमान केस की समाअत करते हुए दिया। अदालत को प्रोसिक्यूटर जनरल सिंध शहादत आवान ने बताया कि कराची में इश्तिहारी मुलजिमों की तादाद 22,535 है, जिस पर जस्टिस आरिफ खिलजी ने कहा कि अगर ऐसा है तो फिर शहरियों को तो घरों से निकलना छोड़ देना चाहिए। आईजी सिंध ने इस पर तरह लगाई कि जनाब पुलिस ने 3,000 से ज्यादा इश्तिहारियों और 23,000 मफरूरों को गिरफ्तार किया है। जस्टिस अमीर हानी का सवाल था कि आपके पास तफ्तीशी अफसर कितने हैं। आईजी इत्मीनान के साथ जवाब न दे सके, जिस पर अदालत ने कहा कि मान लें कि मामलात आपके कंट्रोल में नहीं होंगे। जजों के हुकूमत की कारकर्दगी पर क्या रिमार्क्स थे, ये देखिए। 22,000 इश्तिहारी और मफरूर मुलजिम कराची में घूम रहे हैं। जस्टिस जवाद ख्वाजा। 3,000 इश्तिहारी और 23,000 मफरूर भी पकड़े हैं। आईजी सिंध का जवाब। इंतजामिया ने तय कर लिया है कि शहरियों को नुकसान पहुंचाने वालों को नहीं पकड़ना। जस्टिस खिलजी आरिफ। क्या शहरी घर से निकलना छोड़ दें? जस्टिस खिलजी आरिफ। इश्तिहार दे दिया जाए कि शहरी इमाम जामिन बांध कर निकलें। जस्टिस खिलजी आरिफ। शहरी खौफजदा और दहशत का शिकार हों, वहां इंतखाबात कैसे मुमकिन हैं? जस्टिस खिलजी आरिफ। 18 साल से रेंजर्स तैनात हैं, इतने बजट का क्या फायदा? जस्टिस खिलजी आरिफ। अदालत का बुनियादी सवाल कराची के शहरियों की जिंदगी से मुताल्लिक हुकूमत की कारगुजारी पर था, जिसका जवाब फिल फौर सिंध के वजीर इत्तलात ने दिया। उनकी शोला बयानी कैसी रही, वो भी मुलाहिजा फरमाइए। गवर्नमेंट सिर्फ पॉलिसियां बनाती है, चाहे वजीर दाखिला कोई हो या वजीर दाखिला का महकमा वजीर आला के पास हो, हाथ में बंदूक लेकर किसी ने एक्शन नहीं करना, एक्शन करना है फोर्स ने। शजील मेमन साहब दुरुस्त कहते हैं कि मुल्जिमों के पीछे बंदूक पकड़कर वज़ीर आला या वज़ीर दाखिला ने नहीं भागना होता। यह काम कानून नाफिज करने वाले इदारों का है। लेकिन शजील मेमन साहब शायद ये भूल रहे हैं कि वज़ीर आला और वज़ीर दाखिला भी किसी मर्ज की दवा होते हैं, और यह दवा इंतजामी मशीनरी को मुतहर्रिक रखने के लिए होती है। लोगों को जमहूरियत सिर्फ इसीलिए अच्छी लगती है कि वो रियासत को चलाने के लिए इंतजामी ओहदेदार खुद मुंतखब करें, ताकि उनसे कारगुजारी का जवाब भी आसानी से तलब किया जा सके। इसीलिए शजील मेमन और उनकी जमात साहिब इख्तियार है, वरना वो यूसुफ सानी हैं और ना ही जनरल परवेज मुशर्रफ रकीब रोसिया कि उनसे इख्तिदार ले लिया और आपको इख्तिदार दे दिया। जवाब देना ही पड़ता है जनाब। चलिए, अदालत बुरी लगती है तो अवाम खबर ले ही लेंगे। वो अवाम जिनके प्यारे आपके दौरे हुकूमत यानी 2008 से 2012 तक में सिर्फ कराची में 5,739 मारे गए, और परवेज मुशर्रफ के दौरे हुकूमत में 2001 से 2007 तक 1,102 लोग मारे गए। वक्त के हाकिम शायद नहीं जानते कि जमहूरियत राह फरार का नाम नहीं बल्कि रोज के हिसाब का नाम है। वो हुक्म जो बलूचिस्तान की हुकूमत पर लगा, वो हुक्म अदालत ने कराची पर अभी तक नहीं लगाया। लेकिन लोग अंधे नहीं, वो अपने मुंतखब नुमाइंदों को भी देख रहे हैं और कानून नाफिज करने वाले रियासती इदारों को भी। ये दौर सवाल पूछने का दौर है, सो सवाल पूछे जाएंगे। एक सवाल रेंजर से भी होगा कि वो 18 साल से कराची में क्या कर पाई मां सिवाय भारी बजट उड़ाने के, और सवाल पुलिस से भी होगा कि वो किन घन चक्रों में पड़ी। 6,841 लोगों के खून का हिसाब उसे भी देना है, जिस तरह वो शाहजेब केस में अब दे रही है। इसकी तफ्तीश में मुलजिम शाहरुख कमसिन और अदालत के हुक्म पर होने वाले मेडिकल बोर्ड की रिपोर्ट में मुकम्मल जवान, जिसके दांत भी पूरे हैं, अकल दाढ़े भी। सवाल कराची के अमन का है, जहां चोर सिपाही मिलकर अंधेर नगरी कायम किए हुए हैं। हुकूमत और सियासतदानों से जवाब अवाम लेंगे। हम सिर्फ कानून नाफिज करने वाले इदारों की कारकर्दगी पर सवाल उठाएंगे। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं दुनिया न्यूज के क्राइम रिपोर्टर बाबर
सलीम, जिनसे पुलिस की कारकर्दगी छुपी है और ना ही घात में रहने वाले इनकी नजर से ओझल हैं। बाबर सलीम, सबसे पहले ये बताएं, क्या अदालत को इस अमन और अमान केस में गोल गोल घुमाया जा रहा है? देखिए उसामा, जिस किस्म के आज अदालत के कमेंट्स हैं उसके बाद तो फिर ये बात बहुत वाज़ेह है कि ये जो रिपोर्ट्स पेश की जा रही हैं अदालत के सामने, ये किस हद तक जो है वो बेकार किस्म की रिपोर्ट्स हैं। अब तक कराची पुलिस ये नहीं तय कर पाई कि उन्हें किस लाइन पर जाकर एक्शन करना है जो दहशतगर्दी के वाकयात, जराइम में कमी का बाइस बने। ये तमाम चीज़ें एक पॉलिसी के तहत सामने आनी थी, लेकिन हम अफसोस के साथ ये बात अपने नाजरीन तक पहुंचाते हैं कि सिंध पुलिस के पास कम अज कम कराची के शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कोई पॉलिसी दिखाई नहीं देती है। जो वीवीआईपी प्रोटोकॉल है, जो वीवीआईपी अफराद के प्रोटोकॉल का मामला है, 10,000 से ज्यादा पुलिस एहलकार सिर्फ और सिर्फ वीवीआईपी को सिक्योरिटी दे रहे हैं। दूसरी जानिब 2.5 करोड़ के करीब कराची की आबादी पहुंच चुकी है। इन 2.5 करोड़ मासूम गरीब आम आदमी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ना कोई पॉलिसी मौजूद है, ना ही किसी किस्म के जॉइंट एक्शन जो है वो हम सामने देख रहे हैं। हमें उम्मीद यह थी कि शायद कराची बदअमनी केस के बाद पुलिस मुतहर्रिक होगी, जैसे शाहजेब मर्डर केस में मुतहर्रिक हुई या किसी ऐसे केस में मुतहर्रिक होती है जब कोई सियासी दबाव आता है। लेकिन अफसोस की बात है कि कराची पुलिस अब भी महसूस ऐसा होता है कि जराइम पेशा अफराद के खिलाफ जो है वो कार्रवाई करने से गुरेज कर रही है, और यकीनी तौर पे कुछ पसेपुश कुछ चीजें ऐसी हैं जो शायद खुद पुलिस भी अपनी जबान से नहीं कह पा रही है। हम उसको शायद सियासी असर और रसूख का नाम देते हैं। वो चीजें अपनी जगह बरकरार हैं जिसके बाइस कराची में कातिल दंदनाते फिर रहे हैं। हर किस्म का खौफनाक जुर्म जो है कराची में हमें नजर आता है। हजारों मफरूर हैं, भत्ताखोरी है, टारगेट किलिंग है, कल अदम तंजीमें हैं। पुलिस इदारे क्या कर रहे हैं इनको पकड़ने के लिए? उसामा, बहुत सीरियस इस वक्त कराची की जो सिचुएशन है ऑन ग्राउंड, अगर हम ये कहें कि रोंगटे खड़े कर देने के लिए काफी होगी। कराची के आउटस्कर्ट्स, कराची के मज़ाफ़ाती इलाके कलदम तंजीमों के नरगे में हैं, जहां पर बैठ के अंदरूने शहर होने वाली दहशतगर्दी की प्लानिंग्स की जाती हैं, बारूद से भरी गाड़ियां तैयार की जाती हैं, मोटरसाइकिल तैयार की जाती हैं, और फिर ये बम की शक्ल में कराची के किसी ना किसी हिस्से में आकर फटते हैं, और उसके बाद दोबारा ये मुल्ज़िमान कराची के आउटस्कर्ट्स में यानी मज़ाफ़ाती इलाकों में रोपोश होते हैं। दूसरी जानिब अंदरूने शहर कराची के मरकजी शाहराहें, जहां पर टारगेट किलिंग्स के वाकयात किसी से ढके छुपे नहीं। एक शख्स सड़क पे खड़ा होता है, उसे मारना आसान है, और एक शख्स गाड़ी में आता है, उसे भी मारना आसान है। कराची में आम शहरी की जिंदगी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ना कराची पुलिस के पास कोई पॉलिसी मौजूद है, ना ही कोई कोर्स ऑफ एक्शन अब तक डिवाइस किया गया है। इस तमाम सूरत हाल में कराची का शहरी, जिसको अदालत ने आज यह कह दिया कि इमाम जामिन बांध कर निकले, शायद अब यही एक हल रह गया है कि अपने घर वालों की दुआओं के आसरे लोग बाहर निकले, वरना कराची पुलिस आम आदमी का तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर पा रही। तालिबान का असर भी बढ़ रहा है कराची में अब। उसामा, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है ये इस वक्त कराची के आउटस्कर्ट्स में, मैंने जैसा बताया, कलदम तंजीमें जो हैं वो गठजोड़ के साथ अब बैठी हैं। ये सब कंबाइन है, कलदम लश्कर जंगवी, कलदम तहरीक तालिबान, कलदम जुंदुल्ला और दीगर कलदम तंजीमें कराची के आउटस्कर्ट्स में मुश्तरका तौर पर कराची के शहरियों के खिलाफ कार्रवाइयां कर रही हैं। कराची में सरकारी और निजी इमलाक को निशाना बना रही हैं। वहां जहां पर हम देखते हैं कि जिन लोगों को एक हो जाना चाहिए था इसके खिलाफ, यानी कि कानून नाफिज करने वाले इदारे, वो तो किसी एक प्लेटफॉर्म पर नहीं आए। अलबत्ता ये कलदम में जो है अपना असर रसूख इतना बढ़ा चुकी हैं कि शहर में कहीं भी किसी भी वक्त कोई कार्रवाई कर जाती हैं, और फिर तफ्तीश जो है वो फाइलों में दबके रह जाती है। ठीक है, यानी कराची के हालात जो हैं अचानक से जब खराब हम देखते हैं मजीद होते हैं, तो उसके बाद खुद से कम होते हैं। इसमें कारकर्दगी इदारों की नहीं है, बल्कि ये जो तंजीमें हैं जब वो चाहती हैं हालात खराब कर देती हैं, और ये जवाब जो है देना होगा हुकूमत को। इलेक्शंस भी करीब है। बहुत शुक्रिया बाबर सलीम आपका। अगली स्टोरी हमारी होगी दो अहम लीडर्स के हवाले से। करीब आते दिखाई दे रहे हैं, ताहिरुल कादिर, इमरान खान बहुत करीब आ रहे हैं। क्या वजह है? कुछ कुव्वतें इनके पीछे भी हैं, इसी बारे में हम बात करेंगे, और एक सीनियर सहाफी तज्जिया निगार से बात होगी। ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। सतीजा कार रहा है अजल से ताइमरूस, चरागे मुस्तफी से शरारे बूलहबी। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान अपनी गलती का एहसास करते हुए आईनी इदारों में सरकारी भर्तियों पर पाबंदी उठा चुका है। साथ ही इंतबाह दे दिया है कि अगर इंतखाबी इस्लाहात के लिए मुजव्विजा कानून ना बनाया गया तो उम्मीदवारों की जांच पड़ताल के लिए 2-4 दिन ही बचेंगे। इलेक्शन कमीशन ये भी इरादा जाहिर कर चुका है कि उम्मीदवारों के खाते FBR से भी मंगवा कर देखे जाएंगे। जाली डिग्री वालों को इलेक्शन कमीशन आइंदा इंतखाबात के लिए नाअहल करार दे चुका है। इसके बावजूद ये इलेक्शन कमीशन ज़ेर-ए-अताब है। इसको ज़ेर-ए-अताब लाने वाले कौन है?
गौर से जायजा लेना होगा। पहला पत्थर फेंकने वाले अल्लामा तारुल कादरी, परवेज मुशर्रफ के साए में वजारत उज़्मा के ख्वाब देखने वाले। इलेक्शन कमीशन पर दूसरा सवाल उठाया मुस्लिम लीग काफ ने, जो जनरल परवेज मुशर्रफ को वर्दी में 7 जन्म मुंतखब करवाने का धम बरती थी, जो जनरल परवेज मुशर्रफ की बेसाखी बनकर इक़्तिदार के ऐवानों तक साथ गई। यही कुछ कहने वाली MQM ने भी परवेज मुशर्रफ के दौर में जो ताजगी पकड़ी, वो ताजगियां आज तक कायम हैं। और आखिरी गिरा कल लगाई तहरीक इंसाफ ने, जो 1999 के फौजी इंकलाब पर भंगड़ा डालने वालों में सबसे आगे थी, जिसने परवेज मुशर्रफ के रेफरेंडम की पर्ची पे सिर्फ हाथों के नहीं बल्कि पांव के अंगूठे लगा डाले। ये सब मिलकर इलेक्शन कमीशन पर हल्ला बोल रहे हैं। सवाल है क्यों? इसलिए कि सियासतदान पहली बार इस पर मुत्तफिक हुए और इंतखाबात की राह निकाली। तारुल कादरी तो सालों कनाडा को प्यारे हुए रहे, मगर मुस्लिम लीग काफ और तहरीक इंसाफ की मर्जी से फखरुद्दीन इब्राहिम को चीफ इलेक्शन कमीशन बनाया गया। सवाल है कि इस इलेक्शन कमीशन में बुराई क्या है? वो कौन सा गलत काम है जो वो कर रहे हैं, या फिर शरारे बूलहाबी का कमाल है? डोरे वहीं से तो नहीं हिलाई जा रही जहां का तवाफ ही उनकी सियासत का जौहर था। इसी पर बात होगी। हमारे साथ हैं हारून रशीद साहब, मारूफ कॉलम निगार हैं। हारून रशीद साहब, अजीब सी सूरत हाल है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की इत्तेहादी काफ लीग तारुल कादरी साहब के करीब, अब इमरान खान साहब भी तारुल कादरी साहब के करीब, ये सब इकट्ठे हो रहे हैं? नहीं, ये तो बड़ा आपने दूर कार एक नतीजा निकाला। देखिए, काफ लीग जो है, मैं पूरी अथॉरिटी से कह रहा हूँ कि इमरान खान के साथ इत्तेहाद करना चाहती थी, सदर जरदारी की हुकूमत में शामिल होने से पहले नहीं हो सका, इसलिए कि तहरीक इंसाफ के कारकुन नहीं मानते थे। रह गया उनका चौधरी साहबान का तारुल कादरी से राब्ता, तो वो उनका राब्ता है, उसका इमरान खान से कोई ताल्लुक नहीं है। और मैं आपको पूरे वसूख से कहता हूं कि इमरान खान का और तारुल कादरी का इत्तेहाद नहीं होगा। अच्छा, तो फिर इसका मकसद क्या है? ये जो मुलाकात हो रही है, तारुल कादरी साहब और तहरीक इंसाफ करीब आ रहे हैं, क्यों? सियासत में मुलाकातें का मकसद जो है वो ऐसे ही होता है कि बहुत से लोगों को इंगेज रखा जाता है, जायजा लिया जाता है, ख्यालात सुने जाते हैं। शादी से पहले मंगनी होती है, मंगनी से पहले मुलाकातें होती हैं, और 100 जगह मुलाकात हो तो 100 शादियां तो नहीं हो जाती। ये बताइए कि ये तासुर क्यों है कि इमरान खान और तारुल कादरी एस्टेब्लिशमेंट के लोग हैं? बात सुनिए, तारुल कादरी ने 1 करोड़ रुपए खर्च किए इस कैंपेन पे कम से कम, और एक अंधा भी जानता है कि ISI के बजट में इसकी गुंजाइश नहीं है कि किसी को 10-20 करोड़ रुपए से ज्यादा दे दे अगर वो देना चाहे। तीसरी बात यह है कि नेशनल और इंटरनेशनल मीडिया में एक अवाइज आदमी ले हैं जो ये कहता हो कि तारुल कादरी की एस्टेब्लिशमेंट ने हमायत की। नवाज शरीफ साहब को 29 साल में एक काम का तजुर्बा पूरा हो गया कि जब जो चाहे, जितना चाहे, जिस तरह का चाहे झूठ बोल सकते हैं, और झूठों का एक टोला उन्होंने जमा कर लिया। इमरान खान सवात ऑपरेशन के मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के राय के खिलाफ था, हुकूमत के खिलाफ था, अमेरिका में से ताल्लुकात की नौयत के खिलाफ है। कभी वो जनरल कैनी से मिला नहीं, इनके 2 आदमी मिलते रहे, शहबाज शरीफ साहब भी और चौधरी निसार साहब भी, किसी चीज में उनकी राय मिलती नहीं है। तो वो एस्टेब्लिशमेंट से उनका ताल्लुक कैसे हो गया? ज़िया-उल-हक की गोद में पले नवाज शरीफ। इमरान खान तो किसी डिक्टेटर ने उनको लीडर नहीं बनाया, वो अपनी 16 साल की स्ट्रगल से बने हैं। तो नवाज शरीफ साहब जो इस तरह की बातें करते हैं, इस पे मेरे जैसे आदमी से क्यों? हारून रशीद साहब, ये बताएं, इमरान खान और तारुल कादरी साहब के मुतालबात फिर एक जैसे क्यों हैं? नहीं, वो तो देखिए जी, आपका भी मुतालबा है ठंडा पानी चाहिए और मुझे भी चाहिए, तो इसमें से कोई फलसफा कहां से बरामद हो गया? ये जो इलेक्शन कमीशन है, मुझे आप बताइए, ज़िमनी इलेक्शन में धांधली हुई और चीफ जस्टिस अपना इलेक्शन कमिश्नर साहब सोए रहे। चीफ जस्टिस ने हुक्म दिया कि वहां हल्का बंदियां की, वो तैयार नहीं हुए करने के लिए। अच्छा, लैपटॉप बांटे जा रहे हैं, बड़े बड़े इश्तहार छाप रहे हैं, चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब सोए हुए हैं। अपना बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का पैसा बांटा जा रहा है वोट खरीदने के लिए, वो सोए पड़े हैं। और इमरान खान ने कल बयान दिया है कि कितने हम खत लिख चुके हैं, कोई जवाब ही नहीं देता। तो भाई, चीफ कमिश्नर साहब जो हैं, इलेक्शन कमिश्नर हैं तो दयानतदार आदमी, मगर इनकी दयानतदारी इस काबिल है कि इसको शायद लगा के चाटा जाए। फैसला तो ये कोई कर नहीं पाते। तो अगर इस पे कोई इमरान खान मुतालबा कर रहा है तो वो तारुल कादरी बीच में कहां से आ गया? अगर तारुल कादरी कहे अल्लाह एक है तो लेकिन इन्हीं चीफ कमिश्नर साहब ने सरकारी इदारों में भर्तियों पर पाबंदी भी तो लगाई थी। क्या खाक पाबंदी लगा रहा है? कह रहे हैं कि अभी इस पे गौर करेंगे कि कुछ इजाजत दी जा सकती है। पाबंद देखिए, एक होता है हुक्म नाफज करना, एडमिनिस्ट्रेटर अपना हुक्म नाफज करता है। मैंने आपसे पहले भी कहा था कि जज की कायनात 2 कमरों तक महदूद होती है, कभी कोई जज अच्छा चीफ इलेक्शन कमिश्नर नहीं हो सकता। इनको इसलिए मान लिया गया कि ये बुनियादी तौर पर दयानतदार हैं।
مگر ان کی دیانتداری کے ساتھ ایک اور شوق بہت ہے. یہ بتائیں کہ الیکشن کمیشن کو تحلیل کر دو, صدر جو ہے وہ استعفیٰ دے دیں, یہ مطالبات غیر آئینی نہیں؟ نہیں, غیر آئینی نہیں ہے, لیکن یہ آئین پابند نہیں کرتا ہے حکومت کا کہ صدر صاحب استعفیٰ دیں, الیکشن کمیشن کو تحلیل کیا جائے. مگر یہ تو بات اب واضح ہے نا, تقریباً میڈیا نے اس کو واشگاف کر دیا ہے, خاص طور پر شاہین صاحبائی صاحب نے, کہ یہ 4 ممبر تو مکمکا سے رکھے گئے ہیں نا, اور ایک تو ایسا ہے کہ ساری سیاسی پارٹیوں نے مل کے اس کی مخالفت کی, کراچی سے اس کا تبادلہ کرنا پڑا. اور جس طرح یہ کام کر رہا ہے تو یہ بڑا اپاہج الیکشن کمشنر ہے. میں ان کی عمر کی وجہ سے نہیں کہہ رہا, عمر سے ذہانت نہیں متاثر ہوتی ہے اور عمر سے قوت فیصلہ نہیں متاثر ہوتی ہے, مگر یہ کوئی اندرون خانہ ان کا معاملہ تو ہے. الیکشن کمشنر تو تنکا توڑ کے دورہ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. یہ ریپڈ بس سروس اتنا بڑا فراڈ ہے, اس کا انہیں کوئی خیال نہیں آتا کہ اس کا نوٹس لیں, انہیں اس کا خیال نہیں آتا کہ لیپ ٹاپ ایک دن میں 7500 بانٹ دے. ہر طالب علم کو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم بجلی دیں گے, اپنا سولر انرجی, اور 3 کروڑ وہ کہتے ہیں جابز دیں گے. 3 کروڑ فیملیز ہیں پاکستان میں, 3 کروڑ جابز دیں گے. یہ چیف الیکشن کمشنر صاحب کو سنائی نہیں دیتا یا دکھائی چلیے, اگر نہیں دیتا. الیکشن کمیشن کو تحلیل کر بھی دیا جائے تو پھر نیا کیسے بنے؟ نہیں, یہ مجھے نہیں پتا, میں تو نہیں مطالبہ کر رہا نا, جو کر رہا ہے اس سے پوچھیں. میرا تو یہ خیال ہے کہ الیکشن کو فیئر بنانا یقینی کرنا چاہیے. اس کی 4 چیزیں ہیں: الیکشن کمیشن ٹھیک ہو, یہ تفاضات دور کر دیں, پولنگ ڈے کے انتظامات ٹھیک ہوں, لسٹیں ٹھیک ہوں جو بائی اینڈ لارج اب ٹھیک ہیں, اور جب الیکشن ہو جائے تو 30-35 دن کے اندر جو درخواستیں وہ نمٹا دی جائیں دھاندلی کی. مگر یہ دونوں جو بڑی پارٹیاں ہیں جن کا ڈیفینیٹلی مکمکا ہے, یہ کوئی اس پہ کام کر رہی ہیں؟ لسٹوں پہ بھی انہوں نے کام نہیں کیا تھا. یہ چیف الیکشن کمشنر لکیلی ایسا آ گیا ہے جس کو دیانتدار سمجھا جاتا ہے اور سمجھا جاتا ہے. میں اس سے آگے اب جانے کے لیے تیار نہیں ہوں ان کی کارکردگی کے بعد. اور باقی پولنگ ڈے کے انتظامات آئیں گے تو دیکھ لیں گے یہ کیا کرتے ہیں. ہلکا بندیاں تو نہیں کر سکے چیف الیکشن کمشنر صاحب, سپریم کورٹ نے حکم دیا پھر نہیں کر سکے. اور پٹیشنیں یہ کیا خاک نمٹائیں گے. مجھے تو ان سے اب کوئی زیادہ امید نہیں ہے. باقی رہ گئے مطالبے تو وہ کیے ہی جاتے ہیں, اس میں جو معقول ہو وہ مان لیے جائیں اور پریکٹیکلی ماننا ممکن ہو, جو معقول نہ ہو یا پریکٹیکلی ماننا ممکن نہ ہو وہ نہ مانے. آخری سوال, اگر الیکشن کمیشن بھی یہی رہا, صدر بھی یہی رہے, انتخابات ہو جاتے ہیں تو اس کے بعد نتائج کو یہ لوگ مانیں گے؟ دیکھیں جی, اگر الیکشن میں چھوٹی موٹی شکایات ہوئی تو مان لیا جائے گا, اس لیے کہ فیصلہ عمران خان صاحب اور طاہر القادری صاحب تو کریں گے نہیں, میڈیا کرے گا, آبزرورز کریں گے, اپنا رائے عامہ کرے گی, انٹرنیشنل آبزرورز کریں گے. اگر الیکشن فیئر ہوں گے تو ساری دنیا اسے فیئر کہے گی. کیا وہ کہتے ہیں کہ چاند چڑھے کو لالم دیکھے, چاند چڑھے گا تو ساری دنیا دیکھ لے گی. لیکن اگر کسی کا خیال ہے کہ زرداری صاحب دھاندلی کی کوشش نہیں کریں گے اور نواز شریف صاحب نہیں کوشش کریں گے تو اس کی جگہ اخبار کا دفتر یا ٹیلی ویژن کا دفتر یا سیاسی پارٹی کا دفتر نہیں ہے, اس کی جگہ پاگل خانہ ہے. بہت بہت شکریہ ہارون رشید صاحب. یہ تو ان کا تجزیہ تھا, معروف کالم نگار ہیں. ان کا خیال ہے کہ یہ جو 2 لوگ مل رہے ہیں, 2 پارٹیز مل رہی ہیں, کوئی خفیات اس کے پیچھے نہیں ہے. لیکن پاکستان پیپلز پارٹی, مسلم لیگ نون کیا سمجھتے ہیں, اس ملاقات کا ایجنڈا کیا ہے, کیا ہونے جا رہا ہے, ان دونوں پارٹیز کے رہنماؤں سے اس بارے میں بات کریں گے. وقت ہو رہا ہے بریک کا, بریک کے بعد ملتے ہیں ہمارے ساتھ. آج الیکشن کمیشن سے ملاقات کرنے کے بعد مولانا فضل الرحمان کہہ رہے تھے ایک لابی انتخابات کے التوا کے لیے سرگرم ہو چکی ہے. کل اسی خطرے کا اظہار نواز شریف نے جدہ سے کیا اور کچھ عرصہ قبل انہی وسوسوں میں رضا ربانی اور وزیر اعظم بھی گھرے ہوئے تھے. شک بلا وجہ نہیں ہے, عمران خان جن پر بڑا قوی الزام تھا کہ ان کی صورت گری جنرل پاشا نامی ایک بت تراش نے کی ہے, وہ بڑی دیر تک تو خود پر کنٹرول کرتے رہے, مگر کند ہم جنس با ہم جنس پرواز, کبوتر با کبوتر باز با باز کہ مصداق خاک وہیں پہ پہنچی ہے جہاں سے خمیر اٹھا تھا. عمران خان طاہر القادری کے ہم نوا ہم خیال ہو چکے ہیں. آج طاہر القادری سے عمران خان کے 2 مخدوم ملے اور قوم کو لطیفہ یہ سنا رہے تھے کہ وہ کوئی غیر آئینی مطالبہ نہیں کر رہے اور نہ انتخابات کا التوا چاہتے ہیں, لیکن وہ اپنی باتوں کا ترجمہ کر کے بتائیں کہ الیکشن کمیشن کی تحلیل کہاں کا آئینی تقاضا ہے اور اس مطالبے کی منظوری کے بعد کہاں کے الیکشن. یہ سوال بچھو کی طرح ہر ذی ہوش کو ڈس رہا ہے کہ ان غیر مقبول قوتوں کا اتحاد چاہتا کیا ہے.
اپنی اپنی نشست کے علاوہ باقی سب کچھ ہارنے والے عمران خان اور طاہر القادری کیا اسی کو صحیح الیکشن کمیشن قرار دیں گے جو نواز شریف کو نااہل کر دے اور آصف علی زرداری کو دیس نکالا دے دے؟ یا پھر وہ الیکشن کمیشن قابل قبول ہوگا جو ان دونوں جماعتوں کے امیدواروں کو الیکشن سے پہلے ہی اسمبلیوں کا رکن قرار دے دے؟ عمران خان کی منطق کیا ہے اور طاہر القادری کی منشا کیا؟ کس کے اشارہ ابرو پر یہ قیامتیں ڈھانے پر اتر آئے ہیں؟ یہ اندازہ لگانا مشکل نہیں، غور کیجئے۔ یہ دونوں جماعتیں چودھری شجاعت کے ذریعے حکومت کے ساتھ مذاکرات کی حالت میں ہیں، جس کا دوسرا مطلب یہ کہ سب کی سب مسلم لیگ نون کی مخالف سیاسی قوتیں ایک ہیں، جبکہ تحریک انصاف اور طاہر القادری صاحب کی عوامی تحریک کی نواز شریف سے محبت کی ایک اپنی تاریخ ہے۔ یہ محاذ مسلم لیگ نون کے نہیں بلکہ نواز شریف کی ذات کے خلاف ہے۔ وہ قوتیں جنہوں نے آج تک پرویز مشرف سے دستبرداری اختیار نہیں کی، وہ قوتیں پرویز مشرف کے دشمن کے ساتھ دشمنی آخری وقت تک نبھائیں گی، قوم کا لیڈر نواز شریف ہو یا بھٹو۔ لیکن پنڈی کی لال حویلی والے اپنی رسمیں ادا کرنا نہیں بھولا کرتے۔ بھٹو کے جرم کا حساب اس کی اولاد دے رہی ہے، نواز شریف کے جرم کا حساب فی الوقت انہیں ہی دینا ہے۔ ایک اطلاع یہ بھی ہے کہ پنڈی کی لال حویلی والے کہتے ہیں کہ شہباز شریف کو لے آؤ اور نواز شریف کو پاکستان کی سونیا گاندھی بنا لو۔ کہنے والے کہتے ہیں کہ اگر یہ پیشکش نون لیگ نے قبول کر لی تو خیر، نہیں تو پھر یہ پتلیاں، یہ تماشے تو ہوں گے۔ مسلم لیگ نون کیا کہتی ہے؟ پیپلز پارٹی کیا سمجھ رہی ہے؟ صدر مملکت کے دو عہدوں پر عدالتی کارروائی کیوں ہے؟ اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں سید زعیم قادری، مسلم لیگ نون کے رہنما ہے، کراچی سے ہمیں جوائن کر رہی ہیں شیلا رضا صاحبہ، پاکستان پیپلز پارٹی کی رہنما، ڈپٹی اسپیکر سندھ اسمبلی ہیں، اور ہمارے ساتھ پی ٹی آئی کے رہنما بھی ہوں گے، کوشش کریں گے فون لائن پر ان سے بھی بات کر سکیں۔ پہلے زعیم قادری صاحب آپ سے شروع کرتے ہیں۔ الیکشن کمیشن پر دونوں اس وقت تابڑ توڑ حملے کر رہے ہیں، دو یہ جماعتیں، آپ بھی مطمئن نہیں الیکشن کمیشن سے؟ تو پھر تحلیل کر دیں۔ نہیں، ہم الیکشن کمیشن کی انٹیگریٹی سے بالکل مطمئن ہیں، واضح طور پر مطمئن ہیں، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو پریشر ان پہ ڈالا جا رہا ہے، جو ان کو ڈس آرم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے ان قوتوں سے جو اسمبلی سے باہر بیٹھی ہوئی ہیں، اور جن کو یہ بات واضح طور پر نظر آ گئی ہے کہ ان کی شکست اب نوشتہ دیوار ہے، وہ الیکشن کمیشن پر حملے کر کے اس کی انٹیگریٹی کو جیپرڈائز کر رہے ہیں اور اس کی اہمیت کو کم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تاکہ کل کو وہ الیکشن ریزلٹس کو کنفرنٹ کر سکیں۔ ہم اس لیے تحفظ دینے کی بات کر رہے ہیں، مزید تقویت دینے کی بات کر رہے ہیں الیکشن کمیشن کو، دھرنا دے کر حلقہ بندیاں کا مطالبہ تو پورا نہیں ہو سکا، کہ وہ لوگ جو آج اس الیکشن کمیشن کو جو ایک غیر متنازع اور کنسنسس سے کریٹ کیا ہوا الیکشن کمیشن ہے، اس میں کیڑے نکال کر، اس پر مڈ سلنگنگ کر کر اس کی اہمیت کو کم کرنا چاہ رہے ہیں۔ پوری قوم جانتی ہے کہ جو لوگ باہر بیٹھے ہیں، ہم نے ان سے بھی مشاورت کی تھی اور اس وقت انہوں نے یہ گفتگو نہیں فرمائی تھی۔ آج خاص طور پر عمران خان صاحب کو اور ان کے مخدومین کو اپنی شکست نوشتہ دیوار نظر آ رہی ہے، اس لیے وہ پریمپٹیو سٹرائک کہتے ہیں اس کو، پریمپٹیو سٹرائک کر رہے ہیں الیکشن کمیشن پہ کہ اس کی انٹیگریٹی کو جو آج بہت بوسٹ مل گیا، پیپلز پارٹی، پی ایم ایل این، پارلیمنٹ کی تمام پولیٹیکل پارٹیز، خود عمران خان صاحب ان کی اہمیت کا جو ہے وہ دم بھر چکے ہیں، اور جب وہ ایک رزلٹ اناؤنس کریں گے تو پھر اس رزلٹ کو کنفرنٹ کرنا بہت مشکل ہو جائے گا، اس پہ دھاندلی کا الزام لگانا بہت مشکل ہو جائے گا۔ اپنی پولیٹیکل سٹرینتھ کو انہوں نے آج مولانا طاہر قادری صاحب کے ساتھ مل کر ان کے اب کیا کر رہے ہیں کہ اب ان کے ساتھ مل کر ان کی آواز بلند کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ شاید انٹیگریٹی پہ کوئی کوشچن مارک ہے الیکشن کمیشن کی، اور کل آنے والا رزلٹ جو پوری قوم کا ایک، میں سمجھتا ہوں کہ اس ملک کی تقدیر منسلک ہے اس رزلٹ کے ساتھ، اور اس کی ایک صاف اور شفافیت کے ساتھ اور اس پر انٹیگریٹی کے ساتھ سوال دھبا اٹھایا جائے اور ان کو اپنی شکست پیپلز پارٹی سے بھی پوچھ لینا۔ شیلا رضا صاحبہ، یہ تاثر پھر اس طرح سے بن رہا ہے جیسے قاف لیگ اکٹھی ہو رہی ہے، طاہر القادری صاحب بھی ان کے ساتھ جا رہے ہیں، عمران خان صاحب بھی جا رہے ہیں، ایم کیو ایم جو ہے وہ پہلے ہی ان کے قریب اس طرح کے بیانات آ چکے ہیں، تو پیپلز پارٹی بھی ان کے قریب جا سکتی ہے؟ دیکھیے، ڈیڈ لائن تو گزر چکی ان کی، جس طرح کی ڈیڈ لائنز وہ دیتے ہیں۔ ایک بات پہ مجھے بہت حیرانی ہوئی، ہارون رشید صاحب ہم سے پہلے پروگرام میں بات کر رہے تھے
اور انہوں نے یہ بات کی کہ عمران خان کسی ڈکٹیٹر کی پیداوار نہیں ہے، جبکہ پرویز مشرف اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ ہمارا اور عمران خان کا یہ جھگڑا ہے کہ ہم جتنی سیٹیں دینا چاہتے تھے عمران خان اتنی لینا نہیں چاہتے تھے، اس طرح ہمارا جھگڑا ہو گیا۔ دوسری بات یہ ہے کہ ان کے ریفرینڈم کو بھی سپورٹ کیا تھا۔ دوسری جو انہوں نے بات کی ہارون رشید صاحب نے، وہ انہوں نے الیکشن کمیشن کے چاروں صوبوں کے جو ممبر ہیں غالباً وہ ان کی بات کرنا چاہتے تھے، لیکن جذبات میں وہ کہہ گئے کہ ایک تو اتنا نکارا تھا کہ اس کا ٹرانسفر کر دیا۔ بھائی وہ کمشنر صاحب تھے سونو خان بلوچ جو کہ گورنمنٹ سروینٹ ہیں، ان کو اس لیے کیا کہ ان کی یہاں شکایت تھی، تو یہ تو چیف الیکشن کمشنر کی اسٹرانگنیس ہے۔ اور باقی جو ممبرز کی بات ہو رہی ہے جس پہ سارا مسئلہ ہے، میں تو سمجھتی ہوں کہ جو بھی ان پہ اعتراض کر رہا ہے ان میں سے لوگوں کو یہ بھی نہیں معلوم کہ بھائی یہ دو پارٹیوں کا مکمکہ نہیں ہو سکتا، یہ 12 رکنی کمیٹی بیٹھی تھی اور اس نے ڈیسائیڈ کیا تھا، کیونکہ اپوزیشن صرف نواز شریف نہیں ہے اور گورنمنٹ صرف پیپلز پارٹی نہیں ہے، متحدہ اپوزیشن پارٹیز ہیں اور متحدہ گورنمنٹ پارٹیز ہیں۔ تو 12 رکنی وفد نے یہ ممبر کیے تھے، اور آج میں بتائی دیتی ہوں سب کو نام، کیونکہ میں نے اس پہ پوری ریسرچ کی کہ بھئی سب بول رہے ہیں اور مجھے پورا یقین ہے کسی کو نام بھی نہیں معلوم ہے۔ سندھ سے ہیں جسٹس ریٹائرڈ محمد روشن عیسانی، پنجاب سے ہیں جسٹس ریٹائرڈ ریاض کیانی، بلوچستان سے فضل الرحمان جسٹس ریٹائرڈ ہیں یہ بھی، اور کے پی کے سے ہیں شہزاد اکبر خان۔ ان کا بالکل یہ جو ہے سال ہونے والا جون میں انہیں 1 سال سے زیادہ ہو جائے گا، اور اس وقت کسی کو یاد نہیں آیا کہ یہ کس طرح کیے گئے۔ دو پارٹیز نے تو نہیں سلیکٹ کیا انہیں، سب بول رہے ہیں اس پہ، لیکن اس پر یہ لوگ مطمئن ہو نہیں رہے۔ اسی طرح سنا گیا ہے، مجھے یہ بتائیں کہ اب یہ دونوں جو ہیں کہتے ہیں الیکشن کمیشن کو تحلیل کر دیا جائے، سازشوں کا آپ کو کیوں لگتا ہے جبکہ دونوں جماعتیں کہتی ہیں کہ ہم وقت پر الیکشنز چاہتے ہیں؟ کوئی ایسی صورت نکل سکتی ہے الیکشن کمیشن کی تشکیل نو کر دی جائے، اعتراض ہی ختم ہو جائے؟ دیکھیے الیکشن کمیشن جو بھی بنائیں گی وہ سیاسی پارٹیاں بنائیں گی، اور وہی بنائیں گی جو پارلیمنٹ میں، اور یہ ایک دفعہ جب بن جاتا ہے تو 3 سال کے لیے بنتا ہے، ٹھیک ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ ہمیں اس لیے لگتا ہے کہ آپ نے بھی جو ہے وہ ایک شخصیت کا نام لیا کہ انہوں نے یہ پی ٹی آئی میں کے غبارے میں ہوا بھری، اب وہ شخصیت ان کے پیچھے سے ہٹ گئی۔ اب 2 گاڑیاں امریکہ سے جو لے کر ایک شخص آیا، وہ مجھے دونوں گاڑیاں بتا دیں امریکہ کے علاوہ کسی ملک میں ابھی وہیں لانچ ہوئی ہیں، 7-7 کروڑ کی 2 گاڑیاں۔ لیکن دیکھیں نا آپ کے اتحادی ان سے بھی ملتے ہیں، ایم کیو ایم بھی، قاف لیگ بھی، سے زیادہ اس نے تمام چینلز کو دیا ہے، وہ جہاں کچھ پک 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 کرنے بیٹھتے ہیں سارے چینلز پہنچ جاتے ہیں۔ کبھی آپ اپنے مالکان سے پوچھیں کیا مسئلہ ہے، کیوں اسے لفٹ دے رہے ہیں؟ لیکن ہر ایک کو میڈیا ہر ایک کو دکھاتا ہے، اب یہ جانے دیں، ان کی وجہ سے آپ دیکھیں نا کتنی ہلچل بھی مچی، مذاکرات جا کے میڈیا نے نہیں کیے، حکومت نے جا کر کیے۔ اچھا مجھے سید ظہیم قادری صاحب یہ بتائیں، ایک منٹ میں آتا ہوں، مجھے بریک پر بھی جانا میں چاہ رہا ہوں، اس سے پہلے ایک چھوٹا سا سوال۔ اچھا جی ایک جملہ، طاہر القادری بہت جو ہیں ہیومن رائٹس کی اور آئین کی بات کر رہے ہیں، مجھے بتائیں کہ انہوں نے 18 سال سے کم عمر بچے وہاں پہ کیوں لے کر آئے؟ انہوں نے سول رائٹس کا کیسے غلط استعمال کیا؟ 18 سال بچے کی پوچھے نا، ہم سے تو پہلی ناراض، ہم سے تو پہلی وہ ناراض ہیں، ہم سے تو ہر کوئی ناراض ہو جاتا ہے میڈیا سے۔ سید ظہیم قادری صاحب مجھے یہ بتائیں کہ کیوں سازشوں کی بات ہر طرف سے نظر آتی ہے؟ اب میاں نواز شریف صاحب بھی کہہ رہے ہیں جی سازشیں ہو رہی ہیں، نہیں ہونے دیا جائے گا، کیوں اس طرح ہے؟ جو دھرنے کا انعقاد تھا اور اس کے بعد جو عمل آیا سامنے، وہ واضح طور پر یہ تھا کہ کسی طرح اس پروسیس کو ڈیریل کیا جائے۔ اب پروسیس قانونی اور آئینی طور پر معذرت کے ساتھ جو ہے چیف الیکشن کمشنر اور الیکشن کمیشن جو ہے اس کی ایک آئینی حیثیت ہے۔ اگر حکومت، اپوزیشن اور تمام لوگ مل بھی جائیں تب بھی وہ اس پوزیشن میں نہیں کہ اس کو تبدیل کر سکیں۔ اور بہت اچھی بات ہے طاہر القادری صاحب، مولانا طاہر القادری تشریف لے گئے ہیں سپریم کورٹ میں، وہاں ان کی تشفی ہو جائے گی کل غالباً انہوں نے جانا ہے، دیکھتے ہیں اس پر کیا ہوتا ہے۔ بہت اچھی تشفی ہوگی، ایک اور بنیادی سوال ان کو کہ اس کی، ایک تو یہ کہ یہ جو خیال ہے کہیں سے آوازیں اٹھ رہی ہیں کہ کہا جا رہا ہے کہ میاں نواز شریف اگر پیچھے ہٹ جائیں، سونیا گاندھی بن جائیں تو پھر قبول ہو سکتی ہے مسلم لیگ نون، بہت سے لوگوں کو اس بارے میں کچھ ہو سکتا ہے۔ ایک تو یہ اس پر میں آؤں گا، اور ساتھ ہی ساتھ صدر کی 2 عہدوں پر جو بات ہو رہی ہے، آج وسیم سجاد جو کہ وکیل ہیں انہوں نے کہہ دیا ہے کہ سیاست نہیں ہوگی ایوان صدر میں، اس بارے میں آپ دونوں سے میں جانوں گا۔ بریک کا وقت ہو رہا ہے، ٹاپ سٹوری میں ملیں گے، اس بریک کے بعد کہیں مت جائیے۔ سازش کی بو آ رہی ہے 2 بڑی جماعتوں کو۔ عارف الوی صاحب پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہمارے ساتھ ہیں، ان سے بات کر لیتے ہیں۔ عارف الوی صاحب،
آپ کی جو ملاقات ہوئی ہے طاہر القادری سے، اس نے کئی وسوسوں کو جنم دے دیا ہے پھر سے کہ کچھ قوتیں آپ سب کو اکٹھا کرنا چاہتی ہیں. جی عارف الوی صاحب، میرا خیال ہے ڈاکٹر عارف الوی صاحب کو بھی آواز نہیں جا رہی. عارف الوی صاحب، آپ سے ہم دوبارہ کوشش کرتے ہیں رابطہ کرنے کی. یہ بھی تو قصور آپ دونوں جماعتوں کا ہے، آپ ایک طرف سازش کے الزامات لگاتے ہیں ان پر، لیکن آپ کے اختلافات اپنی جگہ ہیں. عبوری حکومت کے حوالے سے ابھی تک کچھ ہو نہیں سکا، اور جس طرح میں نے پہلے کہا کہ الیکشن کمیشن کے بارے میں بات ہو رہی تھی، وہاں پر حلقہ بندیوں پر آپ کے اختلافات اپنی جگہ. آپ دو بڑی جماعتیں اکٹھی نہیں ہو پا رہی. ہم نے اکٹھے دیکھیں جن ایشوز پر ہم سمجھتے ہیں کہ ہماری آئیڈیالوجی، ہمارا منشور میں بات صحیح ہے، اگر کوئی بھی صحیح بات کرے گا جو ہمارے آئیڈیالوجی کے مطابق ہوگی ہم اس کے ساتھ دیں گے. ہم نے 18th 19th 20th امینڈمنٹ اسی لیے کی تھی جس پہ لوگوں نے مکہ کا شور. نثار صاحب کہتے ہیں الیکشن کمیشن کے پاس معاملہ جائے گا کہ وزیر اعظم کون ہو سکتا ہے. بالکل سیاسی امیچورٹی کا انتہا تھی کہ اس ملک میں 19ویں 20ویں ترمیم ہوئی اور کانسٹیٹیوشن کو ہم نے مزید مستحکم کیا، ہم نے ڈیموکریسی کو مستحکم کیا. جو امیچور تھے پولیٹیکلی انہوں نے کہا کہ جناب یہ مکہ ہو گیا ہے. تو اگر بھائی جان اگر ہم نے ایک دشمنی کر کے ایک دوسرے کو گولیاں اور کرسیاں مارنی ہے تو دنیا میں تو اپوزیشن کا کام ہوتا ہے کہ نیشنل ایشوز پر نیشنل کنسنسس میں حکومت کا ساتھ دے. اس کا جواب لے لیتے ہیں. وہ ایشوز پر کنفرنٹ کرے. عارف الوی صاحب ہمارے ساتھ ہیں. عارف الوی صاحب ایک جملہ میں اور کہنا چاہ رہا ہوں. اور جہاں تک تعلق ہے نگران وزیر اعظم کا، میں واضح طور پر کہتا ہوں کہ یہ آئین میں واقعتاً بات موجود ہے کہ صرف لیڈر آف دی اپوزیشن اور پرائم منسٹر اس بات کا فیصلہ کریں گے کہ کس کو ہونا چاہیے. یہ آئین میں بہرحال موجود ہے، لیکن پھر بھی ہم پارلیمنٹ سے باہر کی پولیٹیکل پارٹیز کو آن بورڈ لے رہے ہیں. اگر یہ فیصلہ لیکن ان میں تحریک انصاف نہیں، ان میں طاہر القادری نہیں ہے. اچھا بالکل ہوگی. عارف الوی صاحب ہمارے ساتھ، ان سے بھی بات کریں نا. قادری صاحب کو آن بورڈ لینا حکومت وقت کا کام ہے. اچھا عارف الوی صاحب، آپ مکمکہ کر رہے ہیں طاہر القادری صاحب سے؟ نہیں تو یہ کس نے آپ سے کہا؟ اچھا کیونکہ مکمکہ کا الزام آپ کی طرف سے دو بڑی پارٹیز پر لگتا ہے نا، اس وجہ سے. تو کیا باتیں ہو رہی ہیں؟ مکمکہ کریں گے؟ ہمارے پاس تو عوام کی طاقت ہے. مکمکہ تو وہ کرتے ہیں جو عہدوں پر بیٹھے ہوں. میری سمجھ میں نہیں آیا کہ کس حوالے سے الیکشن کمیشن کی تحلیل جس کا میں جواب دے سکوں. الیکشن کمیشن کی تحلیل پر آپ دونوں اکٹھے کیوں ہو گئے ہیں؟ کیسے ہو جائیں گے الیکشن کمیشن اگر تحلیل ہو گیا، اتنا وقت ہے، پھر آپ کہتے ہیں الیکشن وقت پر ہوں، ڈیلے آپ نہیں چاہتے؟ دیکھیے ہماری پارٹی کا پوزیشن یہ ہے کہ الیکشن وقت پر ہونے چاہیے. ہماری پارٹی کا پوزیشن یہ ہے کہ کیئر ٹیکر حکومت جو ہے وہ امپارشل بنے. اور میرا ایک بھائی اور ایک بہن وہاں پہ بیٹھی ہیں، دونوں کا بھی یہی خیال ہوگا کہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ جو ہے وہ ایک فری اینڈ فیئر الیکشن کرانے کے قابل ہو. سوائے اس کے کہ کچھ افراد کے حوالے سے جب مشورہ ہم سے لیا جائے گا تو ہم بتائیں گے، مگر یہ کہ قانون کے دائرے کار میں رہنا چاہیے، آئین کے دائرے کار میں رہنا چاہیے. آئین میں کہاں لکھا ہے؟ میرے علم میں تھوڑا سا اضافہ فرما دیں. آئین میں کہاں لکھا ہے کہ آپ جو کہ اسمبلیز میں نہ ہوں لوگ وہ مطالبہ کریں کہ الیکشن کمیشن تحلیل کر دیا جائے؟ آئین میں کوئی ہے اس طرح کی بات کہ کس طرح الیکشن کمیشن مشورہ کیا جائے؟ دیکھیے آئین میں بہت ساری چیزیں لکھی ہیں یا نہیں لکھی ہیں. میں کہتا ہوں کہ اگر الیکشن کو فریلی اینڈ فیئرلی کرانا ہے تو جو بھی طاقتیں معاشرے میں ہوگی ان سے کنسلٹ کرنا چاہیے. آئین میں کہاں لکھا ہے کہ اس کو بنایا جائے؟ 18 کروڑ عوام سے یہ لکھا ہے کہ اچھی بات ہے. دیکھیے میں چاہتا ہوں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے اندر اگر حالات بہتر ہوں گے تو صرف فری اینڈ فیئر الیکشن سے ہوں گے. کراچی اور سندھ کے اندر اگر حالات بہتر ہوں گے تو فری اینڈ فیئر الیکشن سے ہوں گے. بلوچستان کے اندر دلچسپ صورتحال ہے. فری اینڈ فیئر الیکشن اس میں کس کو ڈسپیوٹ ہے، جس کو ڈسپیوٹ ہے وہ بتا دیں. اچھا شہلا صاحب کیوں ڈسپیوٹ ہے آپ کو؟ اگرچہ مجھے یاد ایسے پڑتا ہے کہ پرویز مشرف صاحب یہ کہتے تھے کہ مسئلہ آئین کا نہیں ہے، حقیقی جمہوریت کا مسئلہ ہے، لوگوں کو بااختیار بنانے کا مسئلہ ہے. بہرحال آپ فرمائیے کیوں ڈسپیوٹڈ ہے؟ یہ کوئی بات نہیں ہے ایسی، آئین میں نہیں لکھا ہوا کہ کوئی باہر کا آدمی کوئی بات نہیں کہہ سکتا. دیکھیے میں یہ کہہ رہا ہوں، عارف صاحب ایک منٹ، شہلا صاحبہ بتا دو. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ نہیں مشورہ کرنا چاہتے نہیں مشورہ کریں. ہماری ایکسپیکٹیشن یہ ہے کہ جو کیئر ٹیکر حکومت آئے وہ فری اینڈ فیئر ہو. نہیں مشورہ کرتے نہیں کریں ہم سے، مگر ایکسپیکٹیشن تو ہماری ہے. اور اگر کیئر ٹیکر حکومت پارشل ہوگی تو ہمارا پروٹیسٹ کرنے کا حق ہے. اس پر تو مسلم لیگ نون نے بھی ساری جماعتوں کو اکٹھا کیا ہے. شہلا صاحب آپ بتائیں، آپ کو کیا پھر کیوں اس طرح پیپلز پارٹی جو ہے سمجھتی ہے کہ ضرورت نہیں ہے ان لوگوں سے پوچھنے کی الیکشن کمیشن کے بارے میں یا عبوری حکومت کے بارے میں؟ اسامہ آپ سے کس نے کہا کہ ہم سمجھتے ہیں؟ آپ کو یاد ہوگا
کہ ایک پروگرام میں PTI کے ہمارے ایک بھائی تھے, انہوں نے کہا کہ جی مجھ سے شفقت محمود صاحب سے نے کہا کہ جی ہم سے نہیں پوچھا گیا. تو اس پہ مسلم لیگ نون والوں نے کہا جی جناب پوچھا گیا ہے. تو وہیں پہ جماعت اسلامی سے بیٹھے ہوئے تھے, انہوں نے کہا جی بالکل پوچھا گیا ہے, ان سے بھی پوچھا گیا اور ہم سے بھی پوچھا گیا ہے. تو جب ہم الیکشن کمشنر کے لیے ڈیسائیڈ کرتے وقت پوچھ رہے ہیں تو ہم تو یہی چاہ رہے ہیں کہ پہلی دفعہ ایک ڈیموکریٹیکلی الیکٹڈ گورنمنٹ نے جو ہے ایک بہت اچھا مضبوط الیکشن کمیشن بنایا ہے, تو اب ایک کیئر ٹیکر سیٹ اپ بھی بنائے اور اتنا مضبوط الیکشن کمیشن ہو کہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ جو ہے اسے فیسیلیٹیٹ کرے. جہاں تک یہ کہنا کہ اب تک اتفاق نہیں ہوا, تو میں تو سمجھتی ہوں کہ یہ بہت بڑی بات ہے کہ ہم روزانہ ڈسکس کر رہے ہیں, ڈیڈ لاک تو نہیں ہے نا. عارف الوی صاحب, اپریشیٹ کرتی ہوں کہ فخر الدین ابراہیم نے کیا کر دیا کہ آپ ان سے اتنے ناراض ہو گئے؟ آپ کہتے ہیں کہ اب یہ قبول نہیں ہے, پہلے تو بڑے اچھے بڑے ایماندار تھے. ایک ہے ایمانداری اور ایک ہے ایفیکیسی, ٹھیک ہے نا. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ چیف الیکشن کمشنر ایماندار ہے, میں ذاتی طور پر ان کو جانتا ہوں, مگر الیکشن کمیشن نے ہماری اتنی کمپلینٹس گئی ہیں جس کے اوپر انہوں نے توجہ نہیں دی, جواب بھی نہیں دیا. کون سی والی میں مثال کے طور پر عارف بھائی ایک سیکنڈ لوں گا آپ سے. انہوں نے کہا کہ فنڈ بند کر دیں, انہوں نے فنڈ بند کر دیے. انہوں نے کہا کہ گورنمنٹ تبادلے بند کر دے, بھرتیاں بند کر دے, انہوں نے بھرتیاں بند کر دی. یار یہ کیا بات ہے یار, ضمنی الیکشنز کی بات بھی وہ کر رہے ہیں, تو لے کے جائیں, ثبوت ہی نہیں دیے. بس ریپڈ ٹرانسپورٹ سسٹم, یہ جو سولر سسٹم دیے جا رہے ہیں, بھرتیاں کی جا رہی ہیں. جو یہ کہہ رہے ہیں کیا آئینی اور قانونی طور پر یہ نہیں ہو سکتا جب تک الیکشن شیڈیول اناؤنس نہ ہو جائے. آئین اس میں بڑا واضح ہے, پھر بھی انہوں نے کیا, ہم نے مان لیا. کوئی بھرتی نہیں ہو رہی کہیں پورے پاکستان میں, کوئی اپنا اشتہار بند ہو گئے سارے. دیکھ لیں آپ, جو انہوں نے کہا ہم نے کر دیا. ابھی بس ریپڈ ٹرانسپورٹ سسٹم پر بھی ہو رہے ہیں. پروجیکٹ پچھلے 12 ماہ سے بن رہا ہے, جب وہ انفیشن ان ووگ آئے گا تو وہ نہیں چلے گا. جی عارف ٹیلی فون پر ہوں. اچھا, نعیم قادری صاحب سے درخواست یہ ہے کہ میں ٹیلی فون پر ہوں, میں بول لوں یا وہ بول لیں, میں پورا موقع دینا چاہتا ہوں وہ بول لیں, مگر جب میں بولوں تو میری بات بھی پوری ہونے دیں. آپ پلیز بات نہیں بولا, انہوں نے مجھ سے سوال کیا. اچھا پلیز میرا بھی ایک سوال, عارف صاحب اپنی بات مکمل کریں. میرا سوال یہ ہے کہ الیکشن کمیشن اگر آپ کہتے ہیں تحلیل کر دیا جائے, تشکیل 9 کیسی ہوگی؟ آئین میں جو لکھا ہے اس طرح تو پھر یہی لوگ آئیں گے, یہی پارٹیز, یہی جو لوگ پارلیمنٹ میں وہی ڈیسائیڈ کریں گے. دیکھیے پتہ نہیں آپ کہاں سے یہ سن کر بات کہہ رہے ہیں. ہم نے یہ نہیں کہا کہ الیکشن کمیشن تحلیل کیا جائے, ہم نے نہیں کہا. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ الیکشن پرفارم کرے, اس کی پرفارمنس مناسب نہیں ہے. ہم نے یہ کہا ہے کہ چیف الیکشن کمشنر پر ہمیں پورا بھروسہ ہے, مگر ہم آپ کے سامنے یہ بات بار بار لا رہے ہیں کہ اس کی پرفارمنس اور اس کی ایفیکیسی نہیں ہے. ہماری کمپلینٹس جیسی جا رہی ہیں, آپ کو معلوم ہے کراچی کے اندر آپ الیکشن کمیشن کی تشکیل 9 نہیں چاہتے؟ جی نہیں, میں نے بالکل یہ نہیں کہا. ہماری پارٹی نے تشکیل 9 کی بات نہیں کی ہے. ہم نے کہا ہے کہ الیکشن کمیشن کو مضبوط کیا جائے اور اس کے اندر اس کی ایفیکیسی کو امپروو کیا جائے. بڑی اچھی بات ہے. کی ووٹر لسٹیں بڑی کلیئر ایگزامپل ہے کہ الیکشن کمیشن کو سپریم کورٹ نے کہا کہ فوج کے ساتھ ملا کر کی جائے. میں نے آج ایک ایفیڈیوٹ لیا ہے خاتون سے, ان کی آبادی کے اندر جناب جو پولیٹیکل پارٹی کے ورکرز ہیں, MQM کے ورکرز ہیں, وہ فارم لے کر جا رہے ہیں, فوج کا کوئی پتہ ہی نہیں ہے. پھر آپ یہ کہیں کہ جی ہم یہ بھی نہ کہیں کہ جی الیکشن کمیشن کی پرفارمنس صحیح جا رہی ہے. ہم کہہ رہے ہیں کہ غلط جا رہی ہے. ہمارا فرض ہے کہ ہم آپ کو بتائیں. اور چلیں یہ تو مسئلہ حل ہو گیا, یہ تو مسئلہ حل ہو گیا, یہ تو مسئلہ حل ہو گیا. پریس ریلیز بھی جاری ہوئی تھی تحریک انصاف کی, اس میں صاف لکھا تھا کہ اس کی تشکیل 9 کی جائے, اور صدر صاحب کی جب بات کی گئی کہ ان کی موجودگی میں صاف شفاف الیکشنز نہیں ہیں. لیکن بہرحال اب تو عارف الوی صاحب فرما رہے ہیں کہ ایسی کوئی بات ہی نہیں ہے تحلیل کرنے کی, تشکیل 9 کی ہم تو بات نہیں کر رہے ہیں, ہم تو طاقت کی بات کر رہے ہیں. دیکھیے ہم نے پروٹیسٹ کیا تھا کہ جو پروونشل الیکشن کمیشنر ہیں ان کے سلسلے میں ہم نے کہا تھا کہ وہ بھی تو الیکشن کمیشن کا حصہ ہیں. ڈاکٹر صاحب الیکشن کمشنر پر ابھی تک ابھی اعتراض نہیں کیا, ہم اس کی الیکشن کمیشن کی پرفارمنس پر بات کر رہے ہیں. اچھا پرفارمنس پر بات کر رہے ہیں, یہ بھی اچھی بات ہے. شاہد صاحب یہ تو لگتا ہے مسئلہ ہی حل ہو گیا. نہیں دیکھیے عارف بھائی میرے بڑے اچھے بھائی ہیں. دیکھیے صوبائی الیکشن کمشنر تو آج تھوڑی اپوائنٹ کیے گئے, وہ تو بہت پرانے. ہم جو ابھی میں نے
मेरी बात सुन लें। असल जो आप लोग को एतराज आ रहा है वो सूबाई मेंबर्स पे आ रहा है, जिनके मैंने अभी नाम लिए कि वो लोग 12 रुकनी कमेटी की हेयरिंग से लास्ट ईयर जो है वो सेलेक्ट किए गए थे और उनको उसी तरह सेलेक्ट किया जाता है जैसे जजेस को। उन पे आप लोग को एतराज आ रहा है, कमिश्नर्स पे नहीं आ रहा, मेंबर्स पे आ रहा है, उसको भी 1 साल बाद आ रहा है। दूसरी बात यह है कि इलेक्शन कमीशन की परफॉर्मेंस पे इनको जब मसला नहीं हुआ था, जब बोसन साहब की सीट पर मुख्तलिफ पार्टीज ने मुख्तलिफ इदारों के हेड की तस्वीर लगाई थी कि ये दिखाने के लिए कि ये इदारे भी हमारे साथ हैं, ये इदारे भी साथ हैं, जब इन्हें मसला नहीं हुआ था। अब जबकि एक केयर टेकर सेटअप होगा, कोई गवर्नमेंट जो कि न्यूट्रल होगा, तो उस वक्त इन्हें इलेक्शन कमीशन की परफॉर्मेंस मशकूक नजर आ रही है। दूसरी बात यह है कि देखें, मैं ये समझती हूँ कि पार्टीज के लोगों में एक अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए कि हमारी डिमांड्स क्या हैं। अभी इनकी ये भी डिमांड है कि प्रेसिडेंट साहब जो हैं उनको भी जो है नहीं होना चाहिए। तो भाई प्रेसिडेंट अगर चला जाता है, ये जिसकी ड्यूरेशन 5 साल की होती है, तो दोबारा जो इलेक्शन होगा प्रेसिडेंट का, इलेक्शन ही के जरिए लाएंगे ना, किसी आप मोइन कुरैशी को तो लाके नहीं भिजाएंगे, वो फिर पीपल्स पार्टी का आ जाएगा। तो अब वो फिर आएगा और वो फिर 5 साल के लिए होगा। तो मुझे सिर्फ ये पूछना है कि वो लोग जो सदर, गवर्नर्स, आईजी और ये सब चीजें चेंज करने को कह रहे हैं, वो साफ साफ ये क्यों नहीं कहते कि बैलेट बॉक्स में से हमें इतने वोट निकाल के दे दो पर्चियां हमारे नाम की। कहते तो यही है कि इंतखाबात में हम जाना चाहते हैं। ज़हीद कादरी साहब, कोई भी इलेक्शन कमीशन से जो है ना खुश नहीं है। आप आज तो बात करें, हमको ताकतवर बनाना चाहते हैं, लेकिन जब धरना हुआ उसमें जो मुतालबात आए, गवर्नर्स को सबको हटाया जाए, आप इलेक्शन कमीशन से मुतालबा करें, गवर्नर्स को हटाया जाए, चीफ सेक्रेटरीज को हटाया जाए, जो अमेरिका में पाकिस्तानी सफीर हैं वो भी तब्दील किए जाए। अभी तो चीफ सेक्रेटरी जो हमारे पंजाब में चीफ सेक्रेटरी साहब हमने लगाए हुए ना, अगर हम उनकी भी उनको बदलने की बात कर रहे हैं तो वेरी मतलब ये तो बड़ी अच्छी बात है। इलेक्शन कमीशन से क्यों सारे मुतालबात? इसलिए हर कोई इलेक्शन कमीशन पर क्यों दबाव बढ़ा है? में इलेक्शन कमीशन का ये काम है। कल को होगा, कल को एक मिनट शैला बहन, एक मिनट जी, पहले इनकी बात पूरी हो ले। टीचर में और गवर्नर में टीचर लोगों को पार्टी में नहीं ला रहा। हमारे यहाँ जो गवर्नर साहब यहाँ बैठे हुए हैं वो लोगों को पार्टीज में ला रहे हैं, निकाल रहे हैं, शिफ्ट कर रहे हैं, ये बात की है। लेकिन जो इलेक्शन कमीशन की बात हमने की है, जिस तरह आप फरमा रहे थे कि चीफ सेक्रेटरी जो हैं वो हमने लगाया हुआ ना, और अगर हम कह रहे हैं कि इलेक्शन से पहले जब इलेक्शन हो तो इसको भी तब्दील कर दिया जाए, तो ये बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ है कि हम नहीं चाह रहे कि कोई भी इस तरह का आदमी हो, ताकि नंबर 2 जो इन्होंने फरमाया अभी मेरे भाई अलवी साहब ने कि वो ये नहीं चाह रहे, तो पूरा मसला हल हो गया। और अगर इसके बावजूद भी इमरान खान साहब ने ये कहा है तो फिर मेरे वाली बात 100% दुरुस्त है। इनको अपनी शिकस्त नोश्ता दीवार नजर आ गई है। वो इलेक्शन से पता लग जाएगा। उस इलेक्शन की इंटेग्रिटी को जेबटाइज करना चाह रहे हैं, जिसमें इनको अपनी शिकस्त वाज़ेह तौर पर नजर आ रही है, और ये समझते हैं कि अभी से उसको प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक के जरिए हम गहना दें, ताकि जो भी रिजल्ट आए हम उसको कह दें। आरिफ साहब, मेरा आखिरी सवाल, हमने तो ये भी कह दिया है, आखिरी सवाल, हमने तो ये भी कह दिया है कि हम सब मिलके ये फैसला कर देते, हम दरखास्त कर देते हैं। एहसन इकबाल साहब ने कहा है अपनी पार्टी को हम इमरान खान साहब को ले आते हैं, बशर्ते कि वो मान लें कि इलेक्शन का रिजल्ट जो उसको मान लें। बुरी हुकूमत के लिए, वज़ीर आज़म के लिए आप इमरान खान साहब, तारुक कादरी साहब से बात आज जी देखें, बात सुने, इमरान खान साहब से हमने पहले भी बात की थी, हम अब भी बात करेंगे। तारुल कादरी साहब, मौलाना तारुल कादरी से बात कर रहा हूं। खत्म है मेरे पास, मुझे आखिरी सवाल नहीं, बात करना हुकूमत का काम है, जिन्होंने उनके साथ एग्रीमेंट किया हुआ है। बाकी ओपोजिशन जमातों से भी हमने भी एग्रीमेंट किया था। आरिफ अलवी साहब, मेरे पास वक्त खत्म हो गया है, माजरत के साथ मुझे सिर्फ ये बता दें, यही इलेक्शन कमीशन होगा, सदर साहब भी यही होंगे, इलेक्शंस होंगे, आपको कबूल होंगे जो भी रिजल्ट होगा? जी, रिजल्ट आप पहले से पूछ लिए कि रिजल्ट कबूल होंगे, आपको ये तो बिल्कुल कोई मुनासिब सवाल नहीं हुआ था। आप ये कहिए कि हम इलेक्शन लड़ेंगे। दूसरे ये कि ज़हीद कादरी साहब का एक अंदाज़े गुफ्तगू है कि हमें अपनी शिकस्त नजर आ रही है दीवार पर। ठीक है, यानी आप कि हमारे दोनों जो बड़े मोहरे हैं उनको चलें, आप इलेक्शन में इसका मतलब जाएंगे गुफ्तगू तो किसी जगह पहुंचती नहीं है। ठीक है, बहुत शुक्रिया, वक्त खत्म हो गया, आरिफ अलवी साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा, सैयद ज़हीद कादरी साहब मुस्लिम लीग नून से, और शाला रज़ा साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मेहमानों का शुक्रिया अदा करता हूं। इलेक्शंस में कुछ ही वक्त रह गया है, लेकिन वसवसे खदशात अब भी हैं, जोड़ तोड़ का सिलसिला उरूज पर नजर आ रहा है। आने वाले दिनों में देखेंगे क्या होता है, उस हवाले से टॉप स्टोरी में आपको बाखबर रखेंगे। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। मोहम्मद उसामा गाजी को इजाजत दीजिए। अल्लाह ताला आपको औलाद के गम और नफरतों से महफूज रखे। अल्लाह।